مزید بھی بات کریں گے قاضی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں نریندر مودی دوسری مرتبہ بھارت کے وزیر کا بحلف اٹھا رہے ہیں آ, وہ آر سے جو سلسلہ چلتا ہے ایک انتہا پسندانہ سوچ ہندوا کا نظریہ اب کیا پوری دنیا میں بھارت کا سٹیٹس بھی بدلتا نظر آئے گا بھارت کا سٹیٹس جو ہے آپ نے حال ہی میں دیکھا ہوگا کہ ٹائم میگزین کے کور پہ مودی صاحب کی تصویر تھی اور جس میں عنوان دیا وان دیا ہوا تھا ڈیوائیڈر ان چیف کہ یہ سب سے بڑا ڈیوائیڈر ہے انہوں نے اپنے اپنی کیمپین کو پاکستان کے خلاف نفرت پہ پلوامہ بالا کوٹ کو توڑ مروڑ کے پیش کیا اپنے عوام کو اور پاکستان کے خلاف تو زیادہ تر کیونکہ اقتصادی لحاظ سے وہ زیادہ ڈیلیور نہیں کر سکے اور ہندوستان میں بھی ان کے خلاف ہی پولز جا رہے تھے آپ کو پتہ ہے کہ کچھ چند مہینے پہلے فائیو سٹیٹس میں ان کی شکست ہوئی اور اور, اور یہ جو ہے پلوامہ سے کچھ پہلے پولز بھی ان کے حق میں نہیں تھے اور عام طور پر یہ تاثر دیا جا رہا تھا وہاں کے جو ایکسپرٹس تھے کہ بھائی ہو سکتا ہے کہ یہ ہار جائے ہو سکتا ہے یہ بہت ہی کم مجارٹی سے جیت جائے ہو سکتا ہے ان کو کوالیشن بنانے کی ضرورت ہوگی مجارٹی بنانے کے لیے لیکن پلوامہ اور پھر وہ پراپاگینڈا اور پاکستان کے خلاف منافرت اور یہ جو ہے بغض اس بنیاد پر یہ جیتے ہیں تو نیچرلی ایک بہت بڑا ملک جس کی آبادی جو ہے ایک عرب سے زیادہ ہے اور کئی قسم کے لوگ رہتے ہیں وہاں بہت ساری زبانیں ہیں ان کو ایک پنجرا ہندوتوا کے پنجرے میں ان کو سمونا یہ تو کوئی نیچرل سی چیز نہیں ہے اور یہ یہ ہندوستان کے حق میں بھی نہیں ہے کہ ایسا نظام ہو بہرحال ہندوستان کو تو اپنا ہی دیکھنا ہوگا کہ ان کے لیے موضوع کیا ہے لیکن لگ رہا ہے کہ پبلک اپنین وہاں جنہوں نے ووٹس دی ہیں وہ اتنا مشہور نہیں ہے جتنا ایک گریٹ پاور کے لیے ہونا چاہیے ہونا ضروری ہے یہ کا صاحب نے درست کہا آپ نے تو بطور ہائی کمشنر بھی وہاں صرف کیا ہے اور آپ کا ماشاءاللہ اللہ بڑا وسیع تر تجربہ بطور ڈپلومیٹ بھی اور ایک خارجہ پالیسی کے اوپر لکھتے بھی ہیں آپ یہ بتائیے کہ سب دو قسم کے نیریٹو چل رہے ہیں جی ایک تو یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے بھی غلطی کی کہ وہ سمجھتے رہے کہ اگر مودی کو میں جب بھی ڈالوں گا تو وہ شاید ان کا واجپئی مومنٹ آ جائے اور ایک ہارڈ لائنر جو ہے وہ اس پوزیشن بہتر پوزیشن میں ہوگا کہ وہ پاکستان سے سلسلہ جنبانی آگے بڑھائے لیکن مودی نے ان کو ٹیکنگ میں جب بلایا تھا تو اس موقع پہ تو انہوں نے چار شیٹ بھی پڑھ دی تھی اگرچہ بعد میں میاں نواز شریف اس اس اپنی ڈگر پہ چلتے رہے انہوں نے اپنی نواسی کی شادی پہ بھی بلایا اپنی سالگرہ بھی تھی ان کی تب لیکن یہ کام نہیں ہوا بلکہ الٹا ان کے اوپر یہ چارج لگ گیا مودی کا جو یار ہے قدار ہے قدار ہے اب آج بھی عمران خان صاحب کو نہیں بلایا انہوں نے اور آپ کو پتہ ہی آپ نے خود بتایا کہ جو بیک گراؤنڈ ہے آ, پس منظر جو ہے ان کی وکٹری کا ایک تو یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں تو یہ اینٹی انڈیا کام نہیں کلتا ہے وہاں پہ پاکستان کے خلاف کارڈ بڑی معارض سے کام کیا دوسرے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مودی کی اتنی بڑی وکٹری جو ہے وہ محمد و معاون ثابت ہوگی بلاخر پاکستان اور بھارت جی. میں کسی قسم کے تھوہ میں یا وہی پالیسی جو کہ الیکشن میں اپنائی گئی تھی ہندو ہوتا والی جس کو آپ نے کہا مسلمان دشمن پاکستان دشمن وہ جاری اور ساری رہے گی جی جی آ, سب سے پہلے جو آ, سابق حکومت جو تھی میاں صاحب کی جو حکومت آ، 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 تھی آ، انہوں نے دوستی کا ہاتھ پھیلانے کی کوشش کی لاہور ہوا وغیرہ وغیرہ بہت پہلے کیونکہ تین وہ تو پرائم منسٹر رہے ہیں تو ایک ان کے پہلے جو ہے ایڈمنسٹریشن میں یہ سمجھتا ہوں میں تو سمجھتا ہوں کہ بذات خود یہ تو ٹھیک پالیسیز تھی پاکستان کی کوشش ہونی چاہیے اور اب بھی ہمارے جو موجودہ پرائم منسٹر ہیں عمران خان صاحب ان کی بھی کوشش ہے کہ وہ مفاہمت اور دوستی کے ہاتھ بڑھانا چاہیے اور اگر وہ نہیں لیتے ہیں اور جواب اگر ان کا منفی ہو تو وہ تو ان کا مسئلہ ہے پاکستان کا تو نہیں ہمارے موقف میں تو یہ شامل ہونا چاہیے کہ ہماری کوشش ہے کہ پرنسپل کے بیسس پہ ہم اور اصولوں پر ہم سودا گری کیے بغیر آپ سے ضرور مفاہمت چاہتے ہیں آپ کے ساتھ کوآپریشن چاہتے ہیں ہم تو چاہتے ہیں کہ پیس ہو امن ہو تاکہ پاکستان میں نیا پاکستان جو ہے وہ پروجیکٹ آگے جائے اور جس طرح مودی نے کہا وہ نیا ہندوستان بنانا چاہتے ہیں تو وہ اپنے مطلب ہندوستان میں نیا پاکستان بنائے یہ بتاتے خود یہ غلط چیزیں نہیں ہیں یہ اور ابھی جس آپ نے کہا کہ یہ انہوں نے بلایا نہیں ہے اگر بلاتے بھی تو ہمارے پرائم جا نہیں سکتے تھے کیونکہ وہ تو ابھی او آئی سی سمٹ میں ہیں لیکن وہ کرگستان میں بشکیک میں جو ایس سی او کے سمٹ میٹنگ جو جون میں ہوگی وہاں تو رپورٹس آ رہے ہیں کہ ان, ان کے آپس میں ملاقات شاید ہو سائیڈ لائن پر تو یہ ایک مثبت خبر ہے جی اور اگر ان کی میٹنگ ہوتی ہے اگرچہ مختصر ہوگی اور انفارمل کیونکہ یہ آن دا سائیڈ لائنز یہ حکومت ہوگی لیکن اس کی اہمیت بہت بڑی ہوگی کیونکہ مودی کا دعویٰ تو ہے کہ میں کسی کے ساتھ ایسے دشمنی نہیں کرتا ہوں اگرچہ وہ صحیح ہے یا غلط لیکن ہم ٹیسٹ کر سکتے ہیں کہ بھئی آپ جو ہیں پاکستان کے ساتھ ابھی کرتارپور کبھی وہ بن رہا ہے اور آ, آ, ہمارے پرائم منسٹر نے ان کے حق میں بھی بات کی ہے دوران الیکشنز کہ اگر یہ آ جاتے ہیں تو شاید تعلقات کے لیے بہتر بھی ثابت ہو سکتا ہے آ, آ, کچھ لوگ حیران بھی ہوئے کہ کیسے انہوں نے یہ کہا بہرحال انہوں نے کہا اور یہ جیتے ہیں فون پہ ان کی بات چیت بھی ہوئی ہے تو یہ انیشل یہ بہت انیشل چیزیں ہیں اور جی. ہو سکتا ہے کرگستان میں ان کی ملاقات بھی ہو تو وہاں کوشش ہونی چاہیے کہ آ, فارمل ڈائلوگ کو بحال ہونے میں تو شاید کچھ دیر لگے لیکن کچھ وہ پیش رفت ہو کچھ آنا جانا کچھ تبدیلی کچھ ایسے آ, آ, کہ یہ جو ٹینشن ہے موجودہ ٹینشن جو دونوں ملک کے درمیان ہے اس میں کچھ کمی آ جائے یہ بساتے خود ٹھیک چیز ہے نہیں تو اس کے علاوہ تو ہم جانتے ہیں کہ مودی صاحب ان کی جو ذہنیت ہے خاص طور پاکستان کے حوالے سے وہ بہت ہی منفی ہے اور, اور وہ جیتے بھی ہیں اس بنیاد پر اتنی بڑے سیکنڈ ٹائم کے لیے اتنا زبردست میجورٹی لے کے تو اگر وہ اب ان میں ایک طرف تو ان کی اپنی ذہنیت ہے دوسری طرف ان کی کانفیڈینس ہے وہ تو بہت زیادہ ہو گیا یہ سیکنڈ ٹائم لینڈ سلائڈ وکٹری سے جیت رہے ہیں تو ابھی آر ایس ایس جو ہیں ان کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتی ہے حالانکہ وہ مدر پارٹی ہے ان کے سارے پرچارک جو ہیں ان کے ورکرز ہیں لیکن کیونکہ یہ سیکنڈ ٹائم اتنے زبردست میجورٹی سے آئے ہیں ہو سکتا ہے وہ چاہے کوئی اور اپروچ اپنا ہے پاکستان کی طرف کیونکہ پاکستان نیوکلیر کنٹری ہے نیوکلیئر ویپنس کنٹری ہے اور انہوں نے دیکھا ہے بالا کوٹ میں کہ ہم اپنی دفاع کرنا جانتے ہیں اچھا یہ اصل میں یہ ایک نظریہ ہے کہ شاید عمران خان صاحب نے اسی لیے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا کہ جو ہارڈ لائنر ہے جس کے بعد اتنی میجورٹی ہے اور وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کوئی مثلا کشمیر کے مسئلے کا کوئی آؤٹ آف واک سیٹلمنٹ جو ہے وہ تلاش کر سکتے ہیں اگر مذاکرات کی میز پہ ہیں لیکن آپ کو امید ہے کہ آیا ہم اتنی توقع رکھیں دوسرے یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہمارے جو فوراً سیکٹری میں پہلے ہائی کمشنر تھے وہاں جہاں پہلے آپ تھے انڈیا میں یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ ان کو ایک ادراک ہے جی ساری صورتحال کا لیکن آیا یہ یہ جو, جی جو, جو مومنٹ ہے یہ جی آیا, جی آیا آیا اس کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ سٹرکچرڈ ڈائلوگ شروع ہونا چاہیے یا سٹرکچرڈ کے ساتھ جس طرح خرشید کسوری صاحب بہت زیادہ ڈھولا پیٹھتے تھے اگرچہ ان کا تعلق نہیں تھا اس سے oh. کوئی جو بیک چینل ڈپلوماسی ہے جو طارق عزیز صاحب کر رہے تھے تو آیا یہ دونوں چیزیں یوز کرنی چاہیے یا سٹرکچر اسٹرکچر چاہیے آپ نے بہت اچھا سوال کیا میں جی جی میں سمجھتا ہوں کہ موقع میں یہ جو مودی صاحب جو ہے کرنے کو تو وہ واجبائی بننے کی کوشش کر سکتے ہیں آ, لیکن میں سمجھتا ہوں ان, ان کی طبیعت میں یہ نہیں ہے جب بھی ان کو اس قسم کا اگر آ جائے امپلس کہ ہم نے پاکستان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا ہے تو وہ اتنا سپیس تو انہیں آ, مہیا ہے وہ کر سکتے ہیں لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایک دم سے وہ کریں گے بہت محتاط رہیں گے پاکستان کیونکہ وہ اپنے جو زبردست سپورٹ ملی ہے اس کو ذرا منتشر وہ کرنا نہیں چاہیے اس کو آ, شروع میں ملاقات ہوگی انفارمل ٹاکس ہوں گے سٹرکچرل ڈائیلاگ تو پاکستان کا موقف بہت دیر سے ہے اور ہمارے پرائم منسٹر نے اس کو دہرایا بھی ہے کہ ہم چاہتے ہیں سٹرکچرل ڈائیلاگز باقاعدہ ایجنڈا ہو اور اس ایجنڈا میں کشمیر بھی شامل ہو باقی جو بھی وہ موضوع ہیں سبجیکٹس ہیں مدے ہیں وہ بھی شامل ہوں ہماری تو یہ کوشش رہے گی اور رہنی چاہیے اب مودی کب وہ اس طرف مائل ہوں گے تو ہمارا اگر وہ نہیں آتے اس طرف تو ہمارا جو موقف ہے وہ اس کو اپنی جگہ رہنا چاہیے ہم تیار ہیں ڈائلوگ کے لیے اسٹرکچر ڈائلوگ کے لیے کمپریہنسف سب کچھ اگر وہ نہیں کرتے تو پھر ہم تو نہیں ان کو مجبور کریں گے ہم اور اگر وہ پاکستان کے ساتھ یعنی کہ ہارڈ لائن لینا چاہتے ہیں تو جس طرح میں نے عرض کیا ہمیں اپنی دفاع کرنا ہمیں آتا ہے اور اب یہ ہے کہ پاکستان کو اپنی معیشت کو اپنے جو پولٹی جی ہے پولٹکس ہے اپنے اندرونی جو چیلنجز ہیں جو بہت ہیں ان کو وہ حل کرنے بہت ضروری ہے کیونکہ جتنے ہمارے یہاں اندرونی مسائل زیادہ ہوں گے اتنے ہی مواقع فراہم ہوں گے ہندوستان کو یہاں کچھ خرابی کرنے کے لیے تو ہمیں جی تو فارن پالیسی کو بھی دیکھنی ہے اور اندرون پاکستان جو حالات ہیں اس میں چیلنجز ہیں آپ نے ان کی طرف اشارہ بھی کیا ہے وہ ہمیں حل کرنا ہوگا نہیں تو جو جو دشمن کہیے یا جو پاکستان کو نہیں جاننے والے ممالک ہیں وہ یہاں وہ فشنگ کر سکتے ہیں ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے ایک بریک لیتے ہیں قاضی صاحب جب واپس آئیں گے آپ نے اندرونی معاملات کی بات کی ہے بھارت کے اندر بھی مودی سرکار کی کارکردگی کچھ اتنی اچھی نہیں تھی وہاں بھی کچھ اندرونی حالات اتنے اچھے نہیں ہیں بے روزگاری معیشت کی خرابی انسانی حقوق کی پامالی یہ سب کچھ بھارت میں بہت زیادہ ہے بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے نظامی صاحب مودی سرکار کا جو پہلا دور تھا اس میں پچاسی کروڑ بھارتی سطح غربت سے غربت سے نیچے تہتر کروڑ ٹوائلٹ کی سہولت سے محروم ہر تیس منٹ کے بعد بھارت میں ایک عورت کا ریپ یہ بہت بڑے چیلنجز تھے یہ پاکستان میں بھی ہیں آپ جو دیکھ رہے ہیں صورتحال آپ اگرچہ جتنی ہماری عبادی کم ہے لیکن جہالت اور بے بے روزگاری یعنی غربت غربت اور وغیرہ وہ تو تعلیم کا کی سولتے علاج کی سولتے نہ ہونا یہ تو برابر ہے لیکن قاضی صاحب ایک چیز جو مجھے تشویشنا لگتی کہ پہلے تو ٹھیک تھا یہ الیکشن کیمپین کی ہیٹ میں لیکن مودی صاحب نے کچھ کمٹمنٹس کر دی تھی یہ کہ جی ایودھیا کے مقام پر وہ جو مسجد کی جگہ رام مندر بنائیں گے اور اس سے زیادہ خطرناک ہے کہ آرٹیکل 370 جو کشمیر کا سپیشل اسٹیٹس ہے وہ ختم کریں گے تیسرے کو آ, کوئی گاؤں ماتا جو جس کو کہتے ہیں وہ اس کے بارے میں کوئی قانون لے کے آئیں گے اس کو ذبح کرنے کے حوالے سے اگر یہ کریں گے تو پاکستان میں اس کا لا حاللہ بڑا ریاکشن ہوگا خاص طور پر کشمیر والے مسئلے کا تو مودی صاحب واقعی جیسے یہ جی. عبازی صاحب کہہ رہے ہیں جو اصل مسائل ہیں ان کی طرف آنے کوشش کریں گے یا ہیل کنٹینیو وتھ از گمیکری اینڈ اس جو کیا کہتے ہیں وہ بھی آ, کہنا چاہیے جو ایجنڈا جی آپ نے بہت اچھا سوال پھر سے کیا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر وہ ذرا کیا اوشیار اور مچور اور وائز یعنی کہ لیڈر ہوں گے تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اب ان کا جو اتنا زبردست میجورٹی کے ساتھ آئے ہیں اب ووٹ کیچنگ کے لیے ان کو یہ پاپلس میجرز لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی کافی دیر تک تو اس دوران ان کو اپنے مطلب اندرونی حالات کو صحیح کرنے میں لگانا چاہیے بجائے اس کے کہ اور بھی ڈیوائیڈ کریں لوگوں کو یہ جو ایودھیا میں اور مسلمانوں کو تکلیف اور ضرر پہنچانے کی جو کوشش کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے اگر وہ کریں گے تو تو پھر وہ دنیا بھی دیکھ رہی ہے اور دنیا کو اندازہ ہو گیا کہ یہ اتنا مثبت شخص نہیں ہے ہندوستان کی اہمیت ہے لیکن یہ مودی جو ہیں اتنا یعنی کہ بڑا ملک ہے اس کی بہت زبردست اہمیت ہے ہندوستان کی لیکن لیڈر جو ہے کچھ چھوٹے دل کے لگتے ہیں اب انہیں موقع فراہم ہوگا کہ وہ اپنے آپ کو کسی اور شکل میں پیش کریں ایک اور مثبت شکل میں وہ اگر پیش کریں کہ ڈیوائڈر ان چیف کے بجائے وہ کچھ یونیفائر بننے کی کوشش اگر وہ کرتے ہیں تو اچھی بات ہوگی اور آپ نے درست کہا کہ اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو منیمم کوآپریشن یا منیمم جو نارملائزیشن کی توقع ہم رکھ سکتے ہیں بجاتا وہ بھی نہیں ہوگا اور جہاں تک کشمیر کا سوال ہے تو ان کے جو سابق رو چیف جو ہیں دولت انہوں نے کہا اور اسی طرح یشون سنہ جو ان کے سابق فارن منسٹر اور فنانس منسٹر رہے رہے ہیں دونوں نے کہا کہ ہندوستان ہار چکا ہے وادی میں کیونکہ وہاں اصل پولیٹیکل سپورٹ زیرو ہے اور یہ سب ہندوستان کی ترمی کی وجہ سے ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہے تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے زبردست ان کی جیت ہوئی ہے پر وادی میں بی جے پی کو صفر ملا ایک بھی سیٹ نہیں ملی تو اب بات یہ ہوگی کہ وہاں کس قسم کی حکومت بنتی ہے آ, وہ ما, مقبوضہ کشمیر میں آ, وہ تو ما, یہ جو ہے پی ڈی ایف جو ہے جی. وہ تو چھوڑ چکی تھی ان کے کوالیشن آ, اب ہو سکتا ہے کہ وہ جو نیشنل کانفرنس کے فاروق عبداللہ اور عمر عبداللہ ان کے ساتھ وہ کچھ مفاہمت کرنے کی کوشش کریں گے لیکن انہوں نے بھی بہت تنقید کی ہے مودی کی آم, اور آ, تو دیکھیں گے وہاں کیا ہوگا آ, تو آ, اور کشمیر کو اگر صرف وہ جنوسائیڈ اور اور کیا اسے کہیں آ, رپریشن آ, آ, کے ذریعے مطلب وہ حل کرنے کی کوشش کریں گے تو ٹوینٹی سنچری میں یہ ناممکن ہے اور کئی ہندوستان میں بھی ابھی کچھ معقول لوگ باقی ہیں کافی تعداد میں وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ ان کے ملک اس قدر بدنام ہو جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اور پالیسی اپنانے کی کوشش کریں لیکن اس کے امکانات فی الحال کم نظر آ رہے ہیں بہت ہی کم نظر آ رہے ہیں تو یہ ایک امید ضرور رکھیں اور بات چیت کے ذریعے اگر منیمم پروگرس ہو سکتا ہے پاکستان سے کچھ سی بی ایمز آ جائیں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کچھ کوئی اور جو ہیں جو سبجیکٹس ہیں کیونکہ سبجیکٹس تو ہمارے ہیں ہمارا تو ایک ایجنڈا ہے کشمیر پہ تو کوئی پیش رفت نہیں ہوگی بہت دیر کے لیے بالکل نہیں ہوگی لیکن ان کا رویہ اگر کچھ کم منفی ہو تو دیکھیں آگے جا کے اب تو کرگستان کی میٹنگ کے بعد ہی کچھ اندازہ ہوگا امکانات کیا ہیں ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز ہم کیا رکھ سکتے ہیں اچھا یہ ایک اور مسئلہ تھا کہ جو ہماری ایک سیچویشن ہے کہ پاکستان چائنا سے الائنڈ ہے مودی اینڈ کمپنی یا انڈیا جو ہے کوئی بھارت جو ہے امریکہ کا سٹریٹیجک الائی ہے یہ جو پولرائزیشن ہے اس میں بھی مزید جی جی پاکستان کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں مشکلات تو بہت ہیں ہمیں ابھی بھی درپیش ہیں فارن پالیسی کی مشکلات ہمیں درپیش ہیں اندرونی حالات کے چیلنجز ہمیں درپیش ہیں ہم نے تو اوور کم کرنا ہے یہ چیلنجز اگر ہم صرف گنوائیں گے اور پھر دیکھیں گے وہ اتنے سارے چیلنجز ہم کیسے ان پہ ان پہ حاوی ہو جائیں گے تو پھر تو ہم رہ جائیں گے چیلنجز تو بتے رہے ہیں اور رہیں گے آپ دیکھیں اکنامک چیلنجز ہے آئی ایم ایف ہے پھر ایکسٹرنلی آپ فیٹف دیکھیں فیٹف جو ہے طے ہو گیا آپ گرے لسٹ پہ رہیں گے فی الحال آپ گرے لسٹ سے نکل نہیں سکیں گے اور جب تک آپ گرے لسٹ پہ ہیں تو اس وقت تک ہندوستان اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا اور یہی کہے گا کہ پاکستان دہشت گردی کا مرکز ہے اور تو گرے لسٹ سے اترنے کے لیے نکلنے کے لیے راستے ہیں مشکل ہمیں وہ فیصلے کرنے پڑیں گے اور امپلیمنٹ کرنے پڑیں گے ہمارے دوست ممالک ہیں ہماری مدد کرنے کی بھی کوشش چین جو ہے ان کا ہم ٹیکنیکل وغیرہ ساری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں لیکن یہ اپنے اندرونی حالات جو ہیں وہ بھی اگر سدھر جاتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے اور آپ ہم مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ کیا کیا چیلنجز ہم پیش ہیں اندر جو جے جے ہیں آپ نے اس کا ذکر ابھی بھی کیا ہے اور یہ پیش ہیں اور آ, ہر ہر روز اخبار میں ہم پڑھ رہے ہیں اور ٹی وی بھی دیکھ رہے ہیں تو جب تک یہ صورتحال رہے گی اور جب تک سٹیبلیٹی ہمارے اندر نہیں ہوگی تو ہندوستان کے مزے ہوں گے ٹھیک ہے کائی صاحب شورٹلی یہ بتائیے گا ایک تو پاکستان کے اندرونی چیلنجز کا بھی آپ نے حوالہ دیا ہے پرائیم نیسٹر و پاکستان سعودی عرب میں او آئی سی سمیٹ میں شرکت کے لیے گئے ہیں رول آف او آئی سی دہائیوں سے ایک کوئیسٹن مارک ہے آخر اس تنظیم کے جو مقاصد تھے ان کو حاصل کرنے کے لیے یہ فعال پوری طرح کیوں نہیں ہو پاتی یہ اس کا رول جو ہے کوشن مارک نہیں ہے اس کا رول ہے ہی صفر ہاں اور یہ ویسے دکھانے کے لیے یہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں پاکستان کے حق میں بڑی اچھی بات ہے پچھلی دفعہ سوشمہ سواراج جب گئی بھی انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا بلایا پاکستان کچھ ناراض تھے ہمارے فارم منسٹر نہیں گئے لیکن وہاں جا کے جو سوشمہ سواراج کو سٹیٹمنٹس سننے پڑے وہ تو شاید کافی ان کی مایوسی ہوئی ہوگی کیونکہ وہ کشمیر کے حق میں پاکستان کے حق میں سٹیٹمنٹس تھے لیکن جہاں تک یعنی کہ ایفیکٹیونس ان